ہے یہی ہے نا، تو ذرا دل سے ایک بار اور حضور کے نام پر ہاتھوں کو اٹھا کے کہہ دیں سبحان اللہ، دل سے بولیے سبحان اللہ۔ ایک جو زندگی کی سب سے بڑی خواہش ہے، زندگی کا سب سے بڑا مقصد ہے، اس کی تکرار کے ساتھ ایک کلام پیش کرنے جا رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ حضور اب کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ عاشق ہے جو حضور کو دیکھنا نہیں چاہتا۔ اے بھائی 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 بیٹھ جائیے، آپ پلیز بیٹھ جائیے بھائی، بیٹھ جائیے بیٹا، بیٹھ جا بیٹھ میرے لال، بیٹھ جا بیٹھ جاؤ، بہت سکون اور بہت ادب سے سنو، انشاءاللہ اچھا لگے گا۔ سنو حضور اب کو دیکھنا
حضور اب کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور اب کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ اب ایک عاشق کا ذکر کرنے جا رہا ہوں، ایک تاریخ پڑھنے جا رہا ہوں، سنیے گا بہت غور سے توجہ کے ساتھ۔ حضور اب کو دیکھنا چاہتا ہوں، کپل بھائی بھائی کہاں سنبھلے گا میرے سے، اب اٹھا ہٹاؤ میں آؤں سے۔ حضور اب کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ غار ثور میں یار غار مصطفیٰ حضرت ابو بکر صدیق کے انگوٹھے میں سانپ نے کاٹ لیا ہے نا۔ اب اس کے بعد کا جو منظر ہے نا وہ پیش کرنے جا رہا ہوں، کیوں کاٹا سنیے۔ حضور اب کو دیکھنا چاہتا ہوں، حضور اب کو دیکھنا چاہتا ہوں، ابو بکر سے معذرت چاہتا ہوں، نکلتے ہی باہر یہی سانپ بولا چاہتا ہوں، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس کلام کی یہ ردیف ہے، یہ علماء کرام بیٹھے ہیں، ایک شعر میں پڑھنا چاہتا ہوں۔ حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، یہ اس کی ردیف ہے۔ یہ ردیف دوسرے مصرے سے کس طرح اس کا ملاپ ہے نا، وہ ذرا دیکھیے گا، انشاءاللہ مزہ آ جائے گا۔ سنیے، حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، مدینے میں تشریف نہیں، آپ آ جائیے وہاں جہاں میں آپ کو لے چلنا چاہتا ہوں، مدینے میں بشری